امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا دستگیر امداد آسیروں کے مشکل کشا غوثِ اعظم آسیروں کے مشکل کشا غوثِ اعظم آسیروں کے مشکل کشا حاجت روا سے اعظم امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا یا سے اعظم استغفر امداد کن ہاتھ میں نے دیا گئے تیرے ہاتھ میں ہاتھ یا اعظم امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا اعظم امداد کن چچا سے اعظم امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن در دین و دنیا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل پایا کہا ہم نے جس وقت یا سے اعظم امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد یا سے اعظم استغفر امداد کن رہنما رہزنوں کو کتنا اچھا چور تھا جو غوث پاک کے گھر گیا چوری کرنے میں کبھی کبھی کہتا ہوں واللہ کاش وہ چور میں ہوتا غوث پاک کے گھر گیا چور چوری کرنے چلا تو گیا واپسی کا راستہ ہی نہیں ملا مدنی جال میں پھنس گیا پیارے بھائی اسلام بھائیو آپ کا مدنی جال ہوتا ہے نا الحمدللہ
اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی جالوں میں رکھے. تو غوث پاک کی مدنی جال میں پھنس گیا. غوث پاک نے کہا بھی آیا تو لے کے جا, یہاں سے خالی کو جاتا ہی نہیں. تو دیکھو ولیوں کی نظر کیا ہوتی ہے, نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدل دی ہزاروں کی تقدیر. یہ خالی شعر ہوا میں پھینکے ہوئے نہیں ہوتے, اس کا حقیقت کا تعلق ہوتا ہے. وہ ساری بات ہی توجہ کی, ساری بات توجہ کی. تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے. تو غوث پاک کو اطلاع ملی کہ فلاں فلاں شہر کا بدل جو ہے وہ انتقال کر گیا. بدل جس کو ابدال کہتے ہیں, ابدال وہ بدل ہوتا ہے. بدل ابدال جمع ہے, ابدال بدل کی. اس طرح افراد بھی ہوتا ہے, فرد ہوتا ہے, فرد جمع افراد. تو غوث پاک کو اطلاع ملی کہ فلاں فلاں بدل کا انتقال ہو گیا. غوث پاک نے اس کو بلایا, نگاہ ڈالی غوث پاک کی نگاہ. تو کیا ہوگا جب ان کی نگاہ پڑتی ہے تو پھر کہنے والا کہتا ہے کہ چھاپ تلک سب چینی رے محسن ہے نہ ملے کے. غوث پاک نے ایک ہی نگاہ میں کام کر لیا, توبہ بھی کروا دی اور ایک ہی نگاہ میں ولی اور ولی بھی بدل کا جا ادھر دل لگا دی. چوروں کو ابدال بنا دیتے تھے غوث پاک. کاش وہ چور ہم ہوتے یار, کاش یار. میں تو کہتا ہوں بڑا قسمت والا چور, اس کی قسمت کھلی. بلکہ میں تو کہوں غوث پاک نے تصرف کیا ہوگا, سارا دن بس چوریا کرتا ہے. یہ غوث پاک کا تصرف ہوگا کہ چوری میں زندگی گزار رہا ہے. ادھر آ, بہت ہو گیا, توبہ کر. آئے ہائے. تو اسی شعر کو سمجھنے کے لیے میں نے بات کہی ہے کہ کرم سے کیا رہنما رہزنوں کو, کرم سے کیا اہنما رہزنوں کو, ادھر بھی نگاہ کرم غوثِ اعظم امداد کن, امداد کن از بندِ غم آزاد, در دین و دنیا شاد کن, یا غوثِ اعظم دستگیر.